نظروں میں ہمیں رکھتے ہیں نظروں میں عنایت ہو تو ایسی ہمیں رکھتے ہیں نظروں میں عنایت ہو ایسی ہو اشارہ جب وہ فرمائے تو پتھر بول اٹھتے سبحان اللہ اشارہ اشارہ جب وہ فرمائے تو پتھر بول اٹھتے ہیں کوئی لاو مثال ایسی نبوت ہو تو ایسی ہو رسالت ہو تو ہمیں وہ اپنا کہتے ہیں محبت ہو ایسی ہو اور وہ پتھر مارنے والوں کو دیتے ہیں دعا اکثر کوئی لاؤ مثال ایسی شرافت ہو تو ہمیں نظروں میں رکھتے ہیں عنایت ہو تو ایسی ہو بنا دیتے سکندر وہ زمانے میں بنا دیتے ہیں سائل کو سکندر وہ زمانے میں کریمی ہو تو ایسی ہو سخاوت ہو تو ہے ولادت جی حوالے شعر محمد کی ولادت پر ہوئے سب کو عطا بیٹے سبحان اللہ محمد کی ولادت پر ہوئے سب کو عطا بیٹے اسے میلاد کہتے ہیں ولادت ہو تو ایسی اسے میلاد کہتے ہیں ولادت ہو تو ایسی سب چو اسے میلاد کہتے ہیں ولادت ہو حسین ابن علی نے کربلا میں یہ کیا ثابت حسین ابن علی نے کربلا میں یہ کیا ثابت رہے جاری جو نیزے پر تلاوت ہو تو ایسی آنے نندرا چیترا چیترا حسان وریتان کو ودی کتھا کلائے ہوں تو سب کر جی ہمیں نظروں میں رکھتے ہیں عنایت ہو تو ایسی ہمیں وہ اپنا کہتے ہیں محبت ہو تو ایسی ہو سبحان اللہ سبحان اللہ